ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد آج ان شاء اللہ تعالیٰ سورۃ النساء کی آیت نمبر 150 سے لے کر 152 تک کا ترجمہ اور مختصر تفسیر سننے کی سعادت حاصل کریں گے اور آج کی کلاس سورۃ النساء کے اس اہم ترین حصے پر پہنچ چکی ہے جس پر آج کے دور کے اعتبار سے دو بڑے فتنے ہیں جن کو میں نے ان شاء اللہ تعالیٰ ایڈریس کرنا ہے. اس میں پہلے نمبر پر منکرین حدیث کا فتنہ ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ قرآن پاک ہی ہماری ہدایت کے لیے کافی ہے اور قرآن پاک میں دیے گئے جو شریعت کے اعمال ہیں ان کے لیے حدیث کی حاجت نہیں بلکہ سنت کو عملی تواتر سے اخذ کیا جائے گا، اور دوسری طرف یہ پہلی ایکسٹریم ہے منکرین حدیث کی، اور دوسری ایکسٹریم ان لوگوں کی ہے کہ جو لوگ ہر قسم کی حدیث پر، چاہے وہ من گھڑت ہو یا ضعیف الاسناد ہو، حتیٰ کہ بزرگوں کی لکھی ہوئی کتابوں کے اندر جو قصہ کہانیاں ہیں ان کو بھی دین کا درجہ دیتے ہیں، تو یہ دو پینڈولم کی ایکسٹریمز ہیں. انشاءاللہ ان دونوں کا رد کرنا ہے اور یہ دو لیکچرز کے اندر مکمل ہوگا. ایک آج جو تفسیر کلاس کا 68 نمبر لیکچر ہے، اور اگلی دفعہ جو ہوگا انشاءاللہ اس لیکچر میں اس کو کمپلیٹ کریں گے. پھر یہ ایک مستقل جو ہے وہ پورا ایک لیکچر بن جائے گا جس کا عنوان یہ رکھا جا سکتا ہے کہ منکرین حدیث اور من گھڑت اور ضعیف احادیث کے فتنے کا تحقیقی جائزہ، یہ اس کا انشاءاللہ عنوان بنایا جائے گا. تو آج انشاءاللہ اس کے پہلے حصے کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو ہوگی. تو اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ النساء آیت نمبر 150. تو اس میں چونکہ مختلف آیات آنی تھی اس لیے میں نے یہ علیحدہ سے ایک پیج آپ لوگوں کو مل چکا ہوگا جس کے اوپر یہ ساری آیات لکھی ہوئی ہیں جو ریفرنس کے طور پر کوٹ ہونی ہیں. تقریباً شاید ایک دو نہ بھی لکھی ہوں لیکن اوور آل انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی بات. آیت نمبر 150 سورۃ النساء. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین یکفرون باللہ، بے شک وہ لوگ جو کہ کفر کرتے ہیں اللہ کے ساتھ، ورسولہ اور اس کے رسولوں کے ساتھ، ان کے اندر کیا خرابی پائی جاتی ہے؟ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسولہ، وہ ارادہ اس بات کا رکھتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان فرق ڈال دیں. شیطانی توحید کہ اللہ کو مانیں گے رسولوں کو نہیں مانیں گے. ایک رحمانی توحید ہے کہ رسولوں کے ذریعے اللہ تک پہنچیں گے. ایک شیطانی توحید ہے کہ رسولوں کو سائڈ پہ کرو، یہ تو فتنہ پھیلانے آئے تھے. چند لوگ جو ہیں وہ کرسچنز بن گئے، چند بن گئے جیوز، اور چند مسلمز بن گئے. یہ انبیاء کے نام پہ تفریق ہوئی ہوئی ہے، کوئی عیسیٰ علیہ السلام کا ماننے والا ہے، کوئی موسیٰ علیہ السلام کا، کوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا ہے. معاذ اللہ، استغفر اللہ، یہ ان کا کلام. تو یہ چاہتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں میں فرق کر دیں.
ایک بیماری ہے. دوسری کیا؟ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ. اور یہ دوسری بیماری بھی ان میں یہ موجود ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم بعض پر تو ایمان لائیں گے لیکن بعض کا انکار کر دیں گے. جیسا کہ جیوز تھے یہودی, عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ ولد الزنا کہتے تھے, دجال کہتے تھے, حرامی کہتے تھے معاذ اللہ, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جادوگر کہتے تھے. دو انبیاء کا انہوں نے انکار کر دیا, اور صرف اپنے ہی جو ان کے بزرگان دین جو تھے سو کالڈ, وہ ان کو جو انبیاء کا بتاتے تھے ان کو وہ مانتے تھے. تو یہ دوسری بیماری. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا, اور چاہتے یہ ہیں کہ ان دونوں راستوں کے درمیان کیا کوئی نیا راستہ نکال دیں, کوئی نیا مذہب کھڑا کر دیں. جیسا کہ آج کل دنیا کے اندر ایک فتنہ کھڑا ہوا ہے کہ دین الہی وحدت دین کا تصور, کہ ایک ہی دین ہے جی, یہ کوئی فرق نہیں ہے, یہ تو انبیاء نے آگے پھوٹ ڈالی ہے. معاذ اللہ, استغفر اللہ. انبیاء کو اگر نکال دیا جائے تو بھگوان کو ماننے والے بھی اللہ کو مان رہے ہیں, کرشنا کو ماننے والے بھی اللہ کو مان رہے ہیں, جیزس کو ماننے والے بھی اللہ کو مان رہے ہیں, گاڈ کو ماننے والے بھی اللہ کو مان رہے ہیں. اولئک ہم الکافرون حقا, یہ ہے جناب گاڑا فتویٰ, یہی ہے لوگ جو پکے کافر, کٹر کافر ہیں, کٹر کافروں کی یہ نشانی ہے. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا, اور ایسے کافروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذلیل و خوار کر دینے والا عذاب تیار کر رکھا, خالی عذاب نہیں, ذلیل و خوار کر دینے والا عذاب. تو یہ ہو گیا ان کفار کا ذکر. اب سائملٹینیس کنٹراسٹ, یہ قرآن کی خوبصورتی ہے کہ سائملٹینیس کنٹراسٹ, جہاں بھی کافروں کا ذکر آئے گا ساتھ ہی پھر مسلمانوں کا بھی ذکر آئے گا, مومنین کا, اہل ایمان کا بھی ذکر آئے گا. اور وہ کیا ہے؟ والذین آمنوا, اور وہ لوگ جو کہ ایمان لائے ہیں ان کی کیا خوبی ہے؟ آمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لائے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے اوپر. ولم یفرقوا بین احد منہم, اور وہ ایمان لانے کے بعد پھر ان میں سے کسی میں بھی فرق نہیں کرتے, نہ اللہ اور اس کے رسولوں میں فرق کرتے ہیں ایمان لانے کے اعتبار سے, اور نہ رسولوں کے درمیان فرق کرتے ہیں کہ اس نبی کو مانیں گے اس نبی کو نہیں مانیں گے. یہ دونوں قسم کے جو فرق ہیں ان سے وہ محفوظ ہو جاتے ہیں. اولئک سوف یؤتیہم اجورہم, یہی ہیں وہ لوگ جن کو ان قریب اجر دیا جائے گا. وکان اللہ غفور الرحیم, اور اللہ تعالی مغفرت فرمانے والا, رحم فرمانے والا ہے. ان تین آیات کی تفسیر میں جانے سے پہلے پہلے تین ٹرمنالوجی سمجھ دیجئے تاکہ بات سمجھنی آسان ہو جائے. یہ تین اصطلاحات کیا ہیں؟ پہلی اصطلاح ہے تفضیل بین الرسل, یا عربی میں کہیں گے تفضیل بین الرسل, کہ رسولوں میں ایک دوسرے پر فضیلت دینا, ایک نبی کو دوسرے نبی پر فضیلت دینا, تو یہ ہے حلال اور جائز اور قرآن سے ثابت ہے. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر جو 253 ہے, تیسرے پارے کی پہلی آیت, جس پہ میں نے کم از کم بھی 25 منٹ گفتگو کی تھی. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, یہ رسول کہ اللہ تعالیٰ نے ان رسولوں میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے, لیکن کلی فضیلت جس پیغمبر کو حاصل ہے وہ امام کائنات, سید الاولین والآخرین, شفیع المذنبین, رحمت للعالمین, سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات ہے. باقی اس کے اندر جو دقیق بحثیں ہیں وہ میں اس میں کر چکا ہوں, اور وہ ہماری جو ویب سائٹ ہے اہل سنت پاک .com, اس پر مسئلہ نمبر 14 کے نام سے 25 منٹ کا آئیکن موجود ہے کہ کون سی تفضیل جائز ہے اور کون سی تفضیل ناجائز ہے. اگر کوئی شخص کسی نبی کو دوسرے نبی پر فضیلت دیتے ہوئے دوسرے نبی کی توہین کرتا ہے تو ایسی تفضیل حرام ہے. تو اس میں ڈیٹیل سے گفتگو کی ہے, آج موضوع نہیں ہے.
دوسری ٹرمنالوجی سمجھ لیجئے، دوسری اصطلاح وہ ہے تفریق بین الرسل، کہ رسولوں کے درمیان فرق کرنا، کہ ایک رسول کو ماننا دوسرے کو نہ ماننا، جیوز اور کرسچنز کا جو طریقہ تھا. تو یہ قطعاً حرام بلکہ کفر ہے. ایک شخص تمام انبیاء کو مانے اور کسی ایک پیغمبر کی رسالت کا انکار کر دے، مثال کے طور پر وہ کہے میں یونس علیہ السلام کو نہیں مانتا، پکا کافر ہو جائے گا. باقی ساری چیزیں وہ مانتا ہو، ایک نبی کا انکار بھی اس کو کفر کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کر دے. تو تفریق بین الرسل، فرق کرنا رسولوں میں ایمان لانے پر، یا مراد ان کے درجوں کا فرق کرنا نہیں ہے، ایمان لانے میں فرق. درجوں میں تو خود اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض. تو یہ یہودیوں اور عیسائیوں کا طرز عمل سورۃ البقرہ میں اور سورہ آل عمران میں گزر چکا، اور میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس پر بھی گفتگو کی تھی اسی آئیکن کے اندر. مسلمانوں کا عقیدہ اس میں پھر سورۃ البقرہ کے اینڈ پر بتایا گیا، کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ. ہم رسولوں میں ایمان لانے میں کسی میں فرق نہیں کرتے، تمام انبیاء کو مانتے ہیں، ان کو دی گئی کتابوں کو مانتے ہیں، ان پر نازل ہوئے فرشتوں کو مانتے ہیں. یہ ہے مومنانہ طرز عمل. اور تیسری اصطلاح ہے تفریق بین اللہ ورسلہ، اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان فرق کر دینا. یہ بہت ڈینجرس چیز ہے، اور یہ قرآن پاک میں صرف ایک جگہ ہی بیان ہوئی ہے، اور وہ یہ ہے سورۃ النساء آیت نمبر 150, 51 اور 52، جو وحدت ادیان کا غلط تصور اس وقت پوری دنیا کے اندر پروپیگیٹ کر گیا ہے، کہ یہ تو انبیاء کی طرف سے جو ہے وہ فرقہ واریت پھیلی ہے، باقی سارے انسان ایک ہی دین پر ہیں، معاذ اللہ سب. حالانکہ تمام انبیاء کی توحید ایک، دین ایک، شریعت کے احکام تھوڑے بہت فرق کے ساتھ ہیں، لیکن اس سے بنیادی عقائد میں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اس کو میں نے نام دیا ہے شیطانی توحید، کہ جس میں رسولوں کو نکال دیا جائے اور ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق مضبوط کیا جائے، اور کہا جائے کہ رسول کا کام تو معاذ اللہ انسانوں میں تفریق ڈالنا تھا. یہ بعض لوگ جو تھوڑے سے محتاط ہوئے انہوں نے کہا یہ تو ڈاکیے کی شکل میں تھے، بس معاذ اللہ استغفر اللہ کتابیں دے کے چلے گئے، بس اتنا ان کا کام تھا، اب آپ جو مرضی کرتے پھریں، اپنی مرضی سے کتاب سے رزلٹ نکالتے رہے. تو یہ ہے شیطانی توحید، اور یہ منافقانہ سوچ کا نتیجہ ہے، جو سورۃ النساء میں پہلے 3-4 لیکچر اس پہ گزر چکے ہیں، کہ منافقین پر تین چیزیں بہت بھاری تھیں. ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی اطاعت، کہ یہ بھی ہماری طرح کا انسان ہے، ہم اس کے پیچھے کیوں چلیں، آج یہ ہم اس کو فیل نہیں کر سکتے. آج ہمارے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایز این انسٹیٹیوشن ہے، پرسنالٹی کی شکل میں سامنے موجود نہیں ہے، جس کو آپ ہلکی سی مثال سے سمجھ سکتے ہیں، کہ جس طرح آج ساری پاکستان کی سیاسی پارٹیاں دو شخصیات پر متفق ہیں، ایک محمد علی جناح پر، دوسرے ڈاکٹر اقبال پر. لیکن آج اگر وہ زندہ ہو کے آ جائیں بفرض محال، تو ان سے اختلاف شروع کر دیں گے، کیونکہ وہ مر چکے ہیں، اب وہ ایک سمبل بس بن چکے ہیں، سارے ان کے ناموں کو کیش کرواتے ہیں. لیکن جب کوئی انسان، بڑے سے بڑا انسان بھی شخصی فارم میں سامنے موجود ہوتا ہے، تو دیکھنے والا یہی سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ ہماری طرح کے انسان ہے، حالانکہ اتنا بڑا فرق کہ اس پر وہی نازل ہوتی ہے اور تم پر وہی نازل نہیں ہوتی، زمین و آسمان کا ہی فرق ہے. باقی فضائل اور کمالات تو چھوڑ دیے جائیں، ان کے اوپر تو بحث کی جائے تو پوری رات چاہیے. تو شخصی اطاعت یہ بہت مشکل تھی منافقین پر. دوسرا ہجرت کرنا، کہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے اوپر مدینہ شریف میں قتال کے لیے جمع ہو جانا. اور تیسری چیز قتال، جو اسلام کا ہائیسٹ گڈ ہے، سمم بونم آف اسلام، اسلام کی سب سے بڑی چوٹی، کہ اپنی جان اپنے رب کے حوالے کر دینا میدان جنگ میں، اس کے لیے بھی کنوکشن والا ایمان چاہیے ہوتا ہے، یہ بھی منافقین کے اوپر بہت بھاری تھا. تو یہ اسی کا تسلسل ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات کے ساتھ چڑ ہوئی، اور شیطانی توحید جو ہے وہ عام ہوئی. تو یہاں میں ایک جملہ بولوں گا کہ واسطہ رسالت کے بغیر تعلق باللہ مردود ہے، مردود ہے، مردود.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے کے بغیر اللہ کے ساتھ تعلق اللہ تعالیٰ کو قابل قبول نہیں. لیکن ایک فرق کہ خالق اور مخلوق کا فرق اپنی جگہ رہے گا. اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء کرام علیہ السلام ایک آرگینک ہول ہے اپنی تعلیمات میں, بلکہ اس کا کلائمیکس تو سورۃ النساء کی آیت نمبر 80 میں گزر چکا. مَن یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس کسی نے رسول اللہ کا حکم مانا صلی اللہ علیہ وسلم, در حقیقت اس نے اللہ کا حکم مانا. یہ تو سمجھے کلائمیکس ہے اس کا. لیکن خالق اور مخلوق کا فرق رہے گا. اب معذرت کے ساتھ, ہمارے جیلم میں ایک بریلوی عالم ہے, میں ان کا نام نہیں لیتا, نہ ان کی یہ تعلیمات جو ہیں بریلوی مکتبہ فکر کے ساتھ میچ کرتی ہیں. بریلویوں کا ایسا فاسد عقیدہ نہیں ہے, اس انڈیویجول کا وہ عقیدہ ہے. اس نے ایک لیکچر دیا کچھ عرصہ پہلے, پھر میرے سامنے بھی اس نے یہ بات کر ڈالی اسی آیت کو بنیاد بنا کے. چونکہ اس کی غلط تعویل کی جا رہی ہے تو ہم اس کا جواب بھی دینا ضروری سمجھتے ہیں. یہاں میں خود بھی 31 سال بریلوی رہا ہوں, اس وقت میری 34.5 سال عمر ہے, جس میں سے 31 سال میرے بریلویت میں گزرے ہیں, اور مجھے پتا ہے کہ محبت رسول کے نام پر کس قسم کی شیطانی محبت عام کی جا رہی ہے. ایک ایکسٹریم پہ شیطانی توحید ہے تو دوسری طرف شیطانی محبت بھی ہے. یہ رحمانی محبت نہیں ہے, شیطانی محبت. اور وہ اس آیت سے کیا لیتے ہیں کہ یہ جو لفظ آیا تھا نا اس میں, اَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُولِهِ, کہ یہ کافر چاہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول میں فرق کر دیں. تو کہنے لگا اس سے پتا چلا کہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان فرق نہیں کرنا چاہیے, اللہ رسول ایک ہی شہر ہے. معاذ اللہ, ایز فار ایز تعلیمات آر کنسرن, ٹیچنگز آر کنسرن, اللہ رسول ایک ہی ہیں. مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. لیکن خالق اور مخلوق, عابد اور معبود, وہ فرق تو رہے گا, وہ تو کبھی ختم نہیں ہو سکتا. تو اس کی کاٹ کے لیے یہ آیت میں پیش کر رہا ہوں, حالانکہ مجھے شرم آ رہی ہے کہ یہ تفسیر بھی یہاں بیان کرنی پڑ رہی ہے. اس سے دور دور تک یہ مطلب نہیں نکلتا تھا, لیکن چونکہ بد عقیدہ لوگ اس سے مطلب نکال رہے ہیں, ان کا رد کرنا بھی ضروری. یہ پورے بریلوی مکتبہ فکر کا عقیدہ نہیں ہے ایسا, اس ایک انڈیویجول کا ہے. تو اس کے طور پہ یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 79 اور 80, یہ جو آگے ہے, مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُؤْتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ, کسی بھی انسان کے لیے یہ چیز شایان شان نہیں ہے, اس کو یہ لائق نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو کتاب دے اور حکومت دے اور نبوت دے. ثُمَّ يَقُولَ لِلنَّاسِ كُونُوا عِبَادًا لِّي مِن دُونِ اللَّهِ, پھر وہ نبی لوگوں سے یہ کہنا شروع کر دے کہ لوگوں میرے بندے بن جاؤ اللہ کو چھوڑ کر. معاذ اللہ, استغفر اللہ. کبھی کسی رسول نے ایسی تعلیمات نہیں دی. رسولوں کا دفاع کیا جا رہا ہے, رسولوں کی توہین نہیں کی جا رہی, ان کا دفاع کیا جا رہا ہے. لہذا توحید بیان ضرور کرنی چاہیے, توہین نہیں بیان کرنی چاہیے. رسولوں کا دفاع کیا جائے, اللہ کر رہا ہے کہ کبھی کسی رسول نے یہ نہیں کہا. ولکن کونو, بلکہ رسول تو یہ کہا کرتے تھے, کونو ربانیین, کہ سارے رب والے بن جاؤ, اللہ والے بن جاؤ. انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ تم ہماری ذات کے ساتھ منسلک ہو جاؤ اس فارم میں کہ ہمیں ڈیوینٹی میں کلیم کر دو, ہمیں رب مان لو. نہیں, قطعاً نہیں. کبھی عیسیٰ بن مریم نے یہ نہیں کہا علیہ السلام. بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون, اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب کہ تم کتاب بھی پڑھ رہے ہو اور اس کا درس بھی ایک دوسرے کو دے رہے ہو, اس کے ہوتے ہوئے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انبیاء اکرام علیہ السلام کتابوں کے ساتھ بھیجے جائیں, کتابوں میں ہو توحید اور ان کی تعلیمات کے اندر ہو شرک؟ نہیں ہو سکتا. وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا, کبھی کوئی نبی تمہیں یہ حکم نہیں دے گا کہ فرشتوں کو یا نبیوں کو رب مان لو. ایسا ہو ہی نہیں سکتا, کبھی نہیں ایسا ہو سکتا. أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ, کیا نبی تمہیں کفر کی طرف بلائے گا, کفر کا حکم دے گا؟ بعد اذ انتم مسلمون, بعد اس کے کہ تم اسلام لا چکے ہو, سر تسلیم خم کر چکے ہو, نبی ہی کی وجہ سے تو تم اسلام میں داخل ہوئے ہو, اب نبی تمہیں اسلام سے نکال کر کفر کی طرف لے کے جائے گا؟ معاذ اللہ, استغفر اللہ, کبھی نہیں ایسا. بلکہ سورۃ المائدہ کے اندر پھر 72 نمبر آیت کے اندر مجھے چلتے چلتے یاد آ گئی, اللہ تعالیٰ نے پھر آخری درجے میں دفاع کیا.
اور یہود و نصارہ سے جو آخری خطاب ہے وہ سورۃ المائدہ ہے، کنکلوڈنگ گفتگو. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، بے شک وہ لوگ کفر کر رہے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ بن مریم ہی اللہ ہے. معاذ اللہ. وقال المسیح، جبکہ مسیح تو یہ کہا کرتے تھے. سورۃ المائدہ آیت نمبر 72، ایک ہی آیت، مسیح علیہ السلام کا دفاع ہو رہا ہے اللہ کی طرف سے. وقال المسیح، جبکہ مسیح علیہ السلام کیا کہتے تھے، یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل علیہ السلام کی اولاد، اے یعقوب علیہ السلام کی اولاد، اعبدوا اللہ ربی و ربکم، عبادت کرو اس رب کی جو تمہارا بھی رب ہے میرا بھی رب ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، بے شک جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا تو اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص پر جنت حرام کر دی ہے، اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، وہاں اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. ولیعاذ باللہ تعالیٰ. شرک از دا موسٹ سینسیٹو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. اس پہ بھی اہل سنت پاک .com پر جو مسئلہ نمبر 3 ہے، دعا صرف اللہ ہی سے، تقریباً 2.25 گھنٹے کی گفتگو ہے توحید کے اوپر. میں ساتھ ساتھ حوالے اس لیے دے رہا ہوں کہ جہاں پر تشنگی رہ جائے تو وہ چیزیں ہم سن سکتے ہیں. لیٹس، اور یہاں پر صحیح بخاری کی وہ حدیث بھی یاد کر لیجئے، کتاب الانبیاء چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 3445 نمبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے رسول اللہ سے یہ بات سنی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کر دینا جس طرح عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کی شان کو نصارہ نے بلند کر دیا تھا. میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہنا. الحمدللہ آج پوری امت کا اجماع ہے، نماز میں سارے ہی پڑھتے ہیں عبدہ ورسولہ، اللہ کے بندہ خاص اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو تھی تاویل خاص کے اعتبار سے ان 3 آیات کی تفسیر. اب تاویل عام کے اعتبار سے تفریق بین اللہ و رسولہ، اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان جو فرق کیا جاتا ہے، تو تاویل عام کے اعتبار سے منکرین سنت، منکرین حدیث، جو حدیث کو نہیں مانتے، حدیث کو اتھارٹی نہیں سمجھتے، وہ بھی اس میں شامل ہیں، وہ بھی اللہ اور اس کے رسول میں فرق کر رہے ہیں انڈائریکٹلی. ان کی نیت پہ ہم شک نہیں کرتے، ظاہر ہے ان کو تاویل کی غلطی لگی ہے، اور کسی بھی اہل قبلہ اور اہل کلمہ کے شک کا احترام کرنا چاہیے، اس کو جو غلطی لگی ہوئی ہے وہ دور کرنی چاہیے. اس سے مسئلہ حل ہوگا، اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہونا کہ ان کو منکرین حدیث کہہ کے تو دار اسلام سے باہر نکال دیا جائے، اس سے مسئلے بگڑتے ہیں، حل نہیں ہوتے. اور یہاں میں یہ بات بھی بتا دوں کہ غلام احمد پرویز جو تھا وہ مشہور ہے اس اعتبار سے کہ وہ منکرین حدیث میں سے ہے، حالانکہ بڑی ایمانداری کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ وہ منکرین قرآن میں سے تھا. قرآن کے ساتھ جو اس نے کھلواڑ کیا اور قرآن کے ترجموں کا جو جنازہ نکالا اس نے، معاذ اللہ، استغفر اللہ، اللہ کی پناہ، جو عربی لنگوسٹک کے ساتھ اس نے ظلم کیا، وہ پوری ڈیٹیل گفتگو ہے، وہ انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو میں ضرور بیان کروں گا. قرآن کے سارے معجزات کا انکار کرتا ہے، معجزے کو مانتا نہیں ہے، کتا کھو ہی جنہوں کہتے ہیں پنجابی سے ڈول کڈی آندا ہے، انہیں مان لیا کہ میں معجزہ نہیں ماننا. تو معجزہ نہیں ماننا تو جتنی آیات معجزے کے بارے میں آئی ہیں نا، ان کو وہ پھر کھلواڑ بناتا گیا، معاذ اللہ. موسیٰ علیہ السلام نے آسا نہیں پھینکا تھا، وہ دلائل رکھے تھے بڑے مضبوط، وہ اجدہا نہیں تھا، وہ دلائل تھے. عیسیٰ بن مریم نے مردوں کو زندہ نہیں کیا، وہ مردہ دلوں کو ہدایت دے دیتے تھے، ہر چیز کی تاویل. تو جس کا قرآن کے بارے میں یہ مسئلہ ہو تو حدیث والا کہاں ہو. اس پہ سب سے بہترین رد جس بندے نے کیا ہے میری تحقیق کے مطابق، وہ جاوید احمد غامدی صاحب ہیں. ان کا 1.5 گھنٹے کا لیکچر ہے فکر پرویز کی خرابی، 89 میں انہوں نے دیا تھا، کئی سال پہلے 1989 میں، وہ سننے والا ہے. اس کو سننے کے بعد مجھے اصل مسئلہ سمجھ آیا، اور انہوں نے بھی 10 سال تک اس کو پڑھا. جاوید احمد غامدی صاحب کی جو غلطیاں ہیں، جو ان کے منج کی خطائیں، وہ اپنی جگہ، اچھی بات کسی کی بھی ہے وہ لے لینی چاہیے، یہی اہل سنت کا منج ہے.
عام لوگ سمجھتے ہیں کہ جاوید احمد غامدی صاحب اور غلام پرویز صاحب یہ شاید دونوں بھائی ہیں، زمین اسمان کا فرق ہے. جاوید احمد غامدی صاحب پکے مواحد ہیں، قرآن کو ماننے والے ہیں، جہاں احادیث کے اندر ان کو تاویل کی غلطی لگی وہ انشاءاللہ تعالی ہم ان کو وقتاً فوقتاً، داڑھی کے مسئلے میں نے بتایا، اس کے بعد یہ آگے آیات آ رہی ہیں، نزول عیسیٰ والا مسئلہ اس میں بھی انشاءاللہ تعالی علمی طریقے سے ان کی اصلاح کی کوشش کریں گے. باقی وہ منکرین حدیث نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں. ہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ چند احادیث حدیثیں ٹھیک نہیں، یہ نہیں کہ پوری احادیث کے ذخیرے کا وہ انکار کرتے ہیں. مجھے ان سے کوئی ذاتی ہمدردی نہیں ہے، مجھے ہر مسلمان سے ہمدردی ہے. جس کو بھی غلطی لگی ہے احسن طریقے سے اس کی غلطی پوائنٹ آؤٹ کی جائے تاکہ ہدایت کے لیے دروازہ کھلا رہے. اگر یہ ہم لکھیں گے جی رد غامدیت، رد مودودیت، مودودی صاحب اس سے بھی ہزار گنا بڑی پرسنالٹی، چند ایک اگر ان سے خطائیں ہو گئی زیرو سے ملٹی پلائی کر دیا. میرے علم کے مطابق تو صدیوں میں مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی مثال پیش کرنا جو ہے وہ ناممکن ہے مسلمانوں کے لیے، جس طریقے سے قرآن پاک کی انہوں نے ریولوشن دی وہ میں اپنے داڑھی والے لیکچر میں بتا چکا ہوں. تو یہ اپنا طرز عمل ہمیں بدلنا ہوگا، تو پازیٹو انداز میں چیزوں کو ایڈریس کریں گے انشاءاللہ تعالی. ایک آیت بلکہ دو کنزیکٹو آیات ایسی ہیں، سورہ آل عمران آیت نمبر 31 اور 32 جو اس پہ لکھی ہوئی ہیں، یہ ان سورۃ النساء کی آیات کی تاویل خاص کے اعتبار سے بھی تشریح کرتی ہیں اور تاویل عام کے اعتبار سے، دونوں اعتبار سے ایسی جامع آیات ہیں. یہ دو آیات ہی کافی ہیں، اسی لیے ان دو آیات کے اوپر ہماری پوری گفتگو علیحدہ سے اہل سنت پاک ڈاٹ کام کے اوپر مسئلہ نمبر 10 کے نام سے، تقلید اور اتباع سنت کا فرق کیا ہے، اس نام سے موجود ہے. اور مسئلہ نمبر 11 تقلید اور پہلے 300 سال کے مسلمان، سورۃ النساء کی آیت نمبر 59 کے تحت، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اس آیت کے تحت. تو دو آئیکن یہ بھی سن لیں تو انشاءاللہ تعالی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. یہاں ہم اس کو تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ آل عمران آیت نمبر 31 اور 32، قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مبارک زبان سے اعلان فرما دیجئے کہ اے لوگو اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ رکھتے ہو، فَاتَّبِعُونِي، تو پھر میری اتباع کرو، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اطاعت نہیں اتباع، پیروی، اطاعت پلس محبت، اس کا نام ہے اتباع. بس جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں وہ کرنا شروع کر دو. اسی کے اندر تو یہ چیز آ گئی کہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرنی بلکہ جو آپ کر رہے ہیں وہ کرنا ہے. یہی تو سنت اور حدیث کے اندر چیزیں نقل ہوئی ہیں، کیونکہ منکرین حدیث کا ایک سٹانس یہ بھی ہے، وہ یہ کہتے ہیں جو اطیع اللہ و اطیع الرسول کی جتنی آیات قرآن کے اندر آئی ہیں نا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی سے تعلق رکھتی ہیں. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حکمران کی حیثیت سے تھے تو حکمران کا حکم ماننا چاہیے، اس سے یہ نہیں تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات قیامت تک کے لیے، معاذ اللہ، استغفر اللہ. تو اس کا رد بھی اس کے اندر ہو گیا. اور آگے میں ایک مکی آیت بھی پیش کر دوں گا اطیع اللہ و اطیع الرسول کے اوپر انشاءاللہ تعالی. تو اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر میری یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، یحببکم اللہ، پھر ون وے ٹریفک نہیں رہے گی، پھر اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. مزہ تو تب ہے جب اللہ محبت کرنے لگے. بندہ بے شک کہتے رہے کہ یا اللہ مجھے تجھ سے محبت ہے، اس محبت کو اون جب کرے گا اللہ تعالیٰ تو یہ ہے مسئلہ، اور وہ ہے رسول اللہ کو بیچ میں ڈالنا پڑے گا، آپ کی اتباع کرنی پڑے گی. اللہ اور اس کے رسول میں فرق نہیں کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، معاف کر دے گا تمہارے لیے تمہارے گناہ، واللہ غفور رحیم، اور اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا رحم فرمانے والا ہے. یعنی پہلے تمہارے دماغ میں اگر کوئی کیڑا تھا تو اب نکال کے توبہ کر لو، اللہ معاف کر دے گا، ابھی بھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، آگے تو گاڑا فتویٰ ہے. قل اطیعوا اللہ والرسول، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کیٹاگوریکل مینشن کر دیجیے، اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. فَإِن تَوَلَّوْا، اگر یہ منہ پھیر دیں، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو بے شک اللہ تعالیٰ ایسے کافروں سے محبت نہیں کرتا. وَالْعِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا سے منہ پھیرنے والا کافر، حقیر سمجھ کے عطا چھوڑ دینے والا پکا کافر.
سستی سے چھوڑنے والا کافر نہیں ہوگا, وہ گناہگار ہوگا حقیر سمجھ کے. تو یہ آیات بھی منکرین حدیث کو پتہ ہے, ایسا نہیں کہ ان کے علم میں نہیں ہے, لیکن وہی بات ہے وہ تاویلات جو کرتے ہیں وہ انشاءاللہ ان کے جوابات بھی میں ساتھ ساتھ دیتا چلا جاؤں گا. تو یہاں پر جو میں نے پہلے عرض کیا کہ یہ جتنی اطیع اللہ و اطیع رسول کی آیات ہیں, جیسے سورۃ النساء میں آیت آئی وہ بھی مدنی ہے, من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, تو کہتے ہیں مدنی آیت ہے. اسی طریقے سے سورۃ الاحزاب کے اندر آئی جو ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا, جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے وہ گمراہ ہوا اور کھلی گمراہی میں جا پڑا, وہ کہتے ہیں مدنی ہے. تو مکی آیت یہ بھی ہے, ایک تو یہ مدنی آیت جو پہلے گزر چکی سورہ آل عمران کی, فتبعونی, اس میں اطاعت نہیں ہے اتباع ہے, اور اتباع پیروی کا نام ہوتا ہے, جو پروفٹ کر رہا ہے اس کو کاپی کرنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ایک مکی آیت بھی اللہ تعالی نے رکھی ہوئی ہے, سورۃ الجن مکی سورت ہے, آیت نمبر 23, اس میں نہیں لکھی ہوئی. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا, فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا, تو ایسے لوگ جہنم میں رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ. یہ مکی ہے, تو مکے میں تو حضور کے پاس کوئی گورنمنٹ نہیں تھی صلی اللہ علیہ وسلم, لہذا وہ اعتراض بھی ان کا ختم ہو گیا. اور دوسرا مین اعتراض یہ بھی کرتے ہیں کہ جی یہ ایرانی اور عجمی سازش ہے, یہ ایرانیوں نے حدیثیں گھڑ دی ہیں, یہ بخاری اور مسلم جو لکھ دی ہیں, اور اس کے پیچھے کیا ہے اصل میں جو ان کی بیماری, جس پہ میں پہلے بھی گفتگو کر چکا ہوں, اصل مسئلہ ہے ان کی بیماری ناسبیت, اہل بیت کے ساتھ دشمنی. اصل میں یہ ہے ناسبی اور یزیدی, اور بخاری اور مسلم میں اہل بیت کی شان میں درجنوں حدیث ہیں, حتیٰ کہ صحیح مسلم کتاب الایمان میں حدیث ہے شروع میں, علی سے محبت نہیں کرے گا مگر مؤمن, علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق, محبت علی از دا لٹمس ٹیسٹ آف ایمان, ان کو علی کے ساتھ چڑھ ہے, 90 سال بنو امیہ کی انہوں نے تنخواہیں کھائی ہوئی ہیں, ان کو علی کی محبت کیسے عزم ہو. وہ تو بخاری مسلم میں سے اگر میں بیان کرنا شروع کروں تو ہمارے 14 طبق روشن ہو جائیں کہ صحابہ کرام صحیح مسلم میں حضرت علی کی شان میں حدیثیں بیان کرتے ہوئے ڈرتے تھے, مرنے سے پہلے حدیثیں بیان کی ہیں. جو غدیر خم کی جو صحیح مسلم کی حدیث ہے, زید بن ارکم کے الفاظ ہیں مسلم میں, 6228 نمبر حدیث پڑھ لیں کتاب الفضائل میں, کہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں, میں نہیں اب چاہتا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی ایسی بات منسوخ کروں جو میں نے نہیں سنی, میں چاہتا ہوں کہ کچھ باتیں میرے پاس ہیں وہ مجھ سے سن لو. پھر غدیر خم کی انہوں نے حدیث بیان کی, اتنا ظلم کیا بنو امیہ نے, اور اس پہ میرا پورا لیکچر ہے 142 منٹ کا, حسینیت اور یزیدیت کا تحقیقی جائزہ, 10 دسمبر 2011 کو دیا تھا, اور تحقیق کے میدان میں الحمدللہ یہ ایکسپلوژن ہے. پوری دنیا سے مجھے فون آیا, کوئی جگہ شاید ہو جہاں سے فون اور ای میلز نہ آئی ہوں, جس میں ناسبیوں اور یزیدیوں کو ننگا کیا. بھائی اگر یہ محدثین معاذ اللہ استغفر اللہ رافضی ہوتے تو سیدنا ابوبکر عمر کی شان میں حدیثیں تو نہ لیتے. اسی لیکچر میں میں نے ایسی ایسی حدیثیں بیان کی ہیں کہ وہ صرف اہل سنت کے منج والا ہی لے سکتا ہے. تو یہ کتنا بڑا ظلم ہے. تو اصل میں ان کے ٹانڈے جو ہیں نا, وہ ان منکرین حدیث کے, ان ناسبیوں اور یزیدیوں کے ساتھ ملتے ہیں, جن میں ٹاپ آف دا لسٹ محمود احمد عباسی تھا. جب صحیح بخاری میں وہ روایت لی گئی کہ سیدنا حسین کا سر مبارک عبید اللہ ابن زیاد خبیث کے سامنے رکھا گیا تو چھڑی سے ان کی وہ ناک کے اوپر مارنے لگا, تو انس بن مالک تڑپ اٹھے اور انہوں نے اس کو ڈانٹا. تو محمود احمد عباسی کہا کرتا تھا کہ ہاں بخاری کھوتے نے بھی یہ حدیث لکھ لی ہے معاذ اللہ سب, اور امام بخاری نے سیدنا حسین کے فضائل کے والے چیپٹر میں لے کے آئے. تو اصل میں یہ ہے منکرین حدیث, فیض عالم صدیقی, یہ ہمارے, یہ بالکل یہ اکیڈمی کے پیچھے مسجد ہے جہاں پہ وہ نماز پڑھایا کرتا تھا, پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو کسی کے ہاتھوں مروا دیا, قتل ہو گیا. وہ اس وقت تو اہل حدیث کی طرف سے تھا, پھر اہل حدیث نے اسے اعلان برات بھی کر دیا, لیکن اس کے جراثیم اب تک موجود ہیں, اس کا بچہ اہل حدیث کی مسجد میں ہی نمازیں پڑھا رہا ہے. تو یہ ساری کی ساری بیماری ان منکرین حدیث کی بیسیکلی اتر سے نکلی ہے, یہ بغض اہل بیت ہے جو منکرین حدیث کی شکل اختیار کر گیا. یہ میں آپ کو اپنی زندگی کا نچوڑ بتا رہا ہوں, یہ ایک نیوٹرل بندہ بتا سکتا ہے جس کو اپنی آخرت کی فکر ہو, کسی فرقے کی فکر نہ ہو. تو وہ لیکچر اگر آپ سن لیں تو آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ باتیں
پتہ چل جائیں گے. تو یہ لوگ بخاری اور مسلم کو بھی تختہ مشک بنا دیتے ہیں. جہاں کہیں اہل بیت کی شان میں حدیث آئی بخاری مسلم کو کہتے ہیں نہیں یہ تو کھوتا معاذ اللہ. تو یہ اصل میں ایرانی سا. اور یہ آج بات میری یہ بھی نوٹ کر لیں, منکرین حدیث پیدا ہوئے ہیں بنو امیہ کی وجہ سے, ان ناسمیوں اور یزیدیوں کی وجہ سے, اور رافضی بھی انہی کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں. اگر یہ کام نہ کرتے کبھی بھی رافضی نہ پیدا ہوتے. شیعہ کی بات نہیں میں کر رہا, شیعہ تو اہل سنت کے منج پہ ہیں جو شیعہ نے علی ہیں. آج کے شیعہ کی بات نہیں کر رہا اور نہ آج کے اہل سنت کی بات کر رہا ہوں, پہلے 300 سال کی. تو شیعہ بالکل ڈفرنٹ چیز ہے رافضی. یہ بدقسمتی ہے کہ آج کل اکثر شیعہ جو ہے وہ رافضی ہو چکے ہیں. تو قرآن پاک کے دو اہم ترین مقامات ایسے ہیں جن پر علمی جواب ہم دے سکتے ہیں منکرین حدیث کو قرآن سے. میں کافی علماء کی تقریریں سنتا ہوں, وہ حدیثیں پڑھ پڑھ کے بتا رہے ہوتے ہیں, دیکھیں جی اس حدیث میں آیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز سکھائی. بھائی جو حدیث کو مانتا ہی نہیں اس کو آپ حدیث سے کیسے ثبوت پیش کر سکتے ہیں؟ اس کو تو آپ کو قرآن پاک سے ثبوت پیش کرنا ہوگا. تو الحمدللہ قرآن میں دو مقام ایسے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ کیل ٹھوک دیا اللہ تعالیٰ نے منکرین حدیث پہ. وہ کیا ہے؟ پہلا مقام یہ سورۃ النحل آیت نمبر 43 اور 44. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے جن کی طرف رسالت بھیجی گئی وحی کی گئی وہ مرد ہی تھے. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اور اے ہمارے نبی کو نہ ماننے والو, اگر تمہیں علم نہیں تو اہل علم سے پوچھ لو, اپنے یہودی علماء سے ہی پوچھ لو کہ مرد ہی انبیاء بنا کے بھیجے گئے, فرشتے کبھی نہیں آئے اس دنیا کے اوپر. سورہ بنی اسرائیل میں آتا ہے کہ اگر زمین پر فرشتے آباد ہوتے تو فرشتوں میں سے انبیاء ہوتے, انسان تو فرشتوں سے افضل ہے اور یہاں پر انسان آباد ہے تو انسانوں میں سے ہی انبیاء اکرام کو. لیکن ہماری طرح کے انسان نہیں ہوتے, وہ بشریت صفت میں ہماری طرح ہے لیکن فضائل اور کمالات میں کسی بھی انسان کو ان کے ساتھ کوئی نسبت نہیں, بلکہ انسانیت کو فخر ہے ان انبیاء پر علیہ السلام. بالبینات والزبر, تمام رسولوں کو ہم نے دلائل کے ساتھ بھیجا اور کتابیں بھی دیں. وانزلنا الیک الذکر, اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اب ہم نے آپ کی طرف یہ الذکر, دی ریممبرنس, یاد دہانی, اللہ کی یاد دلانے والی کتاب بھیج دی. لتبین للناس, تاکہ آپ لوگوں کے لیے اس کو ایکسپلین کر دیں, ایلبریٹ کر کے بیان کر دیں, وضاحت کے ساتھ اس کا بیان کر دیں. یہاں صرف یہ نہیں کہا کہ قرات کر دیں, بیان القرآن. اس لیے ڈاکٹر اسرار صاحب نے اپنی تفسیر کا نام ہی بیان القرآن رکھا تھا. تو بیان کرنا ہے قرآن کی تشریح کے ساتھ. ما نزل الیہم, جو کچھ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ان کی طرف. ولعلہم یتفکرون, تاکہ وہ لوگ فکر کر سکیں, تفکر کر سکیں. تو یہ ہے ایک موقع جہاں پر بتایا گیا کہ انبیاء اکرام علیہ السلام بیان کرتے ہیں وحی کا ڈیٹیل کے ساتھ. صرف وحی پہنچاتے نہیں ہیں بلکہ بیان بھی کرتے ہیں. یہ عربی کا لفظ ہے بیان, ڈیٹیل کر دیتے ہیں, ایکسپلینیشن کر دیتے ہیں, ایلیبریٹ کر دیتے ہیں. دوسرا مقام ہے سورہ القیامہ میں آیت نمبر 16 سے لے کر 19 تک. لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی مبارک زبان کو تیزی کے ساتھ حرکت نہ دیں اس غرض سے کہ آپ قرآن کو جلدی جلدی زبانی یاد کر لیں. جب وہی نازل ہوتی تھی, وہی تو ہوتی تھی دل پر نازل, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک زبان سے اس کو ریپیٹ کرتے تھے تاکہ میں بھول نہ جاؤں. تو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی, اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ, بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دل میں اس کو جمع کر دینا اور آپ کو پڑھوا دینا یہ ہماری ذمہ داری ہے, آپ ٹینشن نہ لیں, آپ کو قرآن ہم یاد کروا دیں گے, یہ معجزہ ہوگا. وَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, تو جب کبھی بھی قرآن پاک آپ پر پڑھا جا رہا ہو یعنی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے, تو آپ بس اس کی پیروی کرتے چلے جائیے جو قرآن پڑھا جا رہا ہے.
ثم ان علینا بیانہ، یہ وہی بات ہے، اس کے بعد اس کا بیان بھی ہمارے ذمہ ہے۔ قرآن تو پہلے نازل ہو چکا ہے، یہ بیان کہاں سے آ گیا جی بیچ میں؟ یہ ایک اور چیز بیچ میں کہاں سے داخل ہو گئی؟ یہ ہے بھائی جی سونے کی مہر۔ اب عربی ڈکشنری عام ہو چکی ہے، کوئی کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر رسپانسبلٹی لی ہے کہ جس طرح اس قرآن کا پہنچانا میری ذمہ داری ہے، اس کا بیان بھی آپ تک پہنچانا میری ذمہ داری ہے۔ تو بھائی یہ قرآن تو موجود ہے، بیان کدھر ہے؟ وہ ہم بتاتے ہیں بیان کدھر ہے۔ تو ان دو مقامات سے دو باتیں بالکل کلیئر ہوئیں۔ پہلی چیز یہ کہ پروفٹ کی ذمہ داری صرف کتاب کو پہنچانا نہیں ہوتا، بلکہ اس کا بیان بھی ہوتا ہے پہنچانا۔ اور دوسری چیز یہ کہ یہ بیان پروفٹ خود نہیں پہنچاتے، بلکہ اللہ ان کو تعلیم فرماتا ہے۔ کیونکہ یہ دیکھیں، ثم ان علینا بیانا، یہ ہم پر ہے اس کا بیان، ہم آپ کو سکھلائیں گے کہ اس کی تشریح کیسے بیان کرنی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے معلم بنا کر بھیجے گئے ہیں، معاذ اللہ، استغفر اللہ، وہ ڈاکیا نہیں تھے، معلم تھے، ہمیں سکھانے والے۔ تو کیا معلم صرف صحابہ اکرام کے لیے تھے؟ قیامت تک کے لیے جب یہ دین ہے تو ہمیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہنچنی چاہیے صحیح حالت میں، تبھی تو ہمارے لیے معلم ہوں گے، ورنہ تو اللہ تعالیٰ ظالم ٹھہرے گا معاذ اللہ اگر ہم تک وہ تعلیمات نہ پہنچیں جو صحابہ اکرام تک پہنچی۔ تو پھر ہم سے وہ سوالات بھی نہیں ہونے چاہیے قبر و آخرت میں جو صحابہ سے ہوں گے، جب ہمارے تک دین ہی نہیں پہنچا ہوا، جیسا کہ ان کا نظریہ ہے، معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ تو یہ ان لاجیکل نظریہ۔ لہذا سورۃ الحجر کی جو آیت نمبر 9 ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اس الذکر، دی ریممبرنس، اس یاد دہانی کو، اللہ کی یاد دلانے والی چیز کو۔ ذکر بھی کیا ہوتا ہے؟ ذکر سے ہمیں کوئی یاد آتا ہے۔ سب سے بڑا الذکر کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، لہذا قرآن کی حفاظت ہی میں سنت اور حدیث کی حفاظت شامل ہے، کیونکہ وہ قرآن کا بیان ہے۔ الحمدللہ۔ بلکہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پروفٹ کا منصب بالکل واضح کر کے بیان کیا ہے، سورہ آل عمران آیت نمبر 164۔ پھر میں یہ بات کروں گا، اس پر بھی میری 50 منٹ کی گفتگو ہے، صرف قرآن اور صحیح احادیث ہی کیوں ضروری ہیں، اس میں اجماع اور اجتہاد کا بھی ذکر ہے۔ ظاہر ہے وہ اجماع اور اجتہاد بھی قرآن حدیث سے ڈرائیوڈ ہوتا ہے، یہ چاروں اصول ہیں۔ قرآن اور صحیح حدیث ہی کیوں ضروری ہے، اہل سنت پاک .com کے اوپر دوسرا مسئلہ یہی رکھا ہوا ہے 50 منٹ کا، اور وہ اسی ایک آیت کی تشریح ہے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، بے شک اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا مومنوں پر کہ انہی میں سے ایک رسول کو ان میں مبعوث کیا۔ ان کا منصب کیا ہے، رسپانسبلٹی کیا ہے؟ یتلو علیہم آیاتہ، وہ تلاوت کرتے ہیں ان پر اس کی آیات، ویزکیہم، اور پھر ان آیات کے ذریعے ان کے دلوں کو پاک کرتے ہیں، دلوں سے بیماریاں، کفر اور شرک اور حسد، بغض و کینہ، تمام روحانی بیماریاں دور کر دیتے ہیں۔ ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور ان کو کتاب بھی سکھاتے ہیں اور حکمت بھی سکھاتے ہیں، دو چیزیں۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور کتاب و حکمت کے آنے سے پہلے صحابہ اکرام علیہم رضوان کھلی گمراہی میں تھے۔ اور یہاں مجھے بھی ایک جملہ بولنے دے کہ ہم قرآن و حدیث کے آنے کے بعد بھی کھلی گمراہی میں ہیں، کیونکہ ہم قرآن و حدیث پڑھتے کوئی نہیں، وہ پہلے تھے، بعد میں عمل کر کے اللہ نے ہدایت دے دی، ہمیں قرآن و حدیث مل گیا تب بھی کھلی گمراہی میں ہیں، کیونکہ کہتے ہیں نہیں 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 بزرگوں کے پیچھے چلیں اپنے۔ بھائی کس بزرگ نے کہا کہ قرآن و حدیث چھوڑ کے ہمارے پیچھے چلو؟ بزرگوں کا احترام ہم کرتے ہیں، انہی کے ذریعے دین ہم تک پہنچا، لیکن بزرگوں، خالی بزرگوں کو نہیں ماننا، بزرگوں کی بھی ماننی ہے۔ بزرگوں نے ہمیں بتایا ہے کہ ہماری کوئی بات کتاب و سنت، اجماع امت کے خلاف ہو، دیوار پہ مار دو اس کو۔ اس پہ میں نے پوری گفتگو کی ہے، جو مسئلہ نمبر 11 ہے، تقلید اور پہلے 300 سال کے مسلمان۔ 25 منٹ کی گفتگو ہے، میں کہتا ہوں تقلید کے اوپر درجنوں کتابیں ایک طرف ہیں، اور وہ آپ 25 منٹ کی گفتگو سن لیں اہل سنت پاک .com کے اوپر۔ تو یہ کہنا بہت جو ہے وہ آسان ہے،
تو دو چیزیں اس کے اندر بیان ہوئیں، الکتاب اور الحکمہ. کتاب سے مراد یہ قرآن اور اس کی پھر فلسفی، حکمت ان ڈیپتھ. کچھ حصہ اس کا قرآن میں ہی ہے، کیونکہ سورہ بنی اسرائیل میں جہاں 10 کمانڈمنٹس آتی ہیں، اس میں آخری آیت سورہ بنی اسرائیل میں آیت نمبر 39 جو 10 کمانڈمنٹ کی ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے حکمت کی باتیں جو اللہ آپ کو وحی کرتا ہے. تو پہلی حکمت تو قرآن ہی ہے، اور دوسری حکمت سنت اور حدیث بھی اسی میں شامل ہے، جس کو ہم بیان القرآن کہتے ہیں، قرآن کی ایکسپلینیشن. تو بھائیو یاد رکھیں، الحمدللہ میں قرآنی مسلم ہوں، قرآن کو ٹاپ آف دا لسٹ ہم مانتے ہیں الحمدللہ. اسی لیے پچھلے سال یوم عرفہ کے موقع پر میں نے 2 گھنٹے کا ایک لیکچر دیا تھا، امام الانبیاء کی دعوت قرآن صلی اللہ علیہ وسلم، 2 گھنٹے کا، اہل سنت پاک .com کے اوپر وہ بھی رکھا ہوا ہے، 2 گھنٹے کا. 8 احادیث اور 50 قرآن کی آیات سے پوری قرآن کی دعوت کا خلاصہ الحمدللہ، اور اس پر وہ ریسرچ پیپر بھی وہاں پر موجود ہے اہل سنت پاک .com کے اوپر. تو وہاں پر جو میں نے 8 حدیثیں بیان کی، ان میں سے 7 حدیثیں ایسی تھیں جو بخاری اور مسلم سے تھیں، جس میں بتایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واحد معجزہ جس پر اعلان نبوت ہے آپ کا، وہ قرآن ہی ہے. باقی آپ کے معجزات ہیں، لیکن دعوی نبوت والا معجزہ صرف ایک ہے، قرآن. اس میں یہ بھی بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلی دعوت بھی قرآن. جمعے کے خطبوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سناتے تھے، حجت الوداع پر بھی قرآن چھوڑا، واپسی پر غدیر خم پر بھی قرآن کی طرف اشارہ کیا. اہل بیت کا ذکر ہے، لیکن احترام اہل بیت کا، پکڑنا قرآن. اور پھر بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث کے وصی بھی قرآن. اور آخری چیز اس کے اندر جو صحیح مسلم سے حدیث تھی کہ جو قرآن کو چھوڑ دے گا نا، اللہ تعالیٰ ایسی قوموں کو ذلیل کر دے گا، اور جو قرآن کو پکڑیں گے اللہ ان کو عروج ادا کرے گا، ولیعوذ باللہ تعالی. تو یہ ساری باتیں اس کے اندر لیکچر کے اندر میں نے بیان کی ہیں. تو قرآن قرآن قرآن، لہذا کسی کو یہ وہم نہ ہو کہ معاذ اللہ ہم کو قرآن کی توہین بیان کر رہے ہیں بیان القرآن کا ذکر کر کے. قرآن پہلی چیز ہے، باقی ساری چیزیں ہماری ریفرنس کتابیں ہیں. دی اونلی ٹیکسٹ بک آف مسلمز از دا ہولی قرآن. بخاری مسلم ہماری ٹیکسٹ بک نہیں ہے، ٹیکسٹ بک قرآن ہے، وہ ریفرنس کتاب ہے. تو بیان القرآن سنت اور حدیث کے ذریعے ہم تک پہنچا. اور یہ جو بعد میں جو فرق ہے، یہ بھی انشاءاللہ تعالی میں بیان کر دوں گا کہ وہ سنت اور حدیث میں جو فرق کرتے ہیں وہ آ جائے گا، وہ عملی تواتر، اور اس کا انشاءاللہ اپنے موقع پر یہاں پر آ جائے گی گفتگو. لہذا جب تک ہم سنت اور حدیث کو نہیں مانیں گے، بیان القرآن نہیں ہو سکتا. مثال کے طور پر 5 نمازیں مسلمانوں پر فرض ہیں، اس پہ تو مسلمانوں کا اجماع ہے نا، اہل سنت کہلانے والے تینوں گروہ، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث اور اہل تشیع، سب مانتے ہیں کہ 5 نمازیں ہیں. قرآن میں بھی ہے، 700 دفعہ کم از کم نماز کا حکم آیا ہے، طریقہ ایک دفعہ بھی نہیں بتایا. اور معاذ اللہ یہ قرآن کا کوئی نقص نہیں ہے، قرآن کا یہ ٹاپک ہی نہیں ہے. قرآن کا بنیادی ٹاپک ہے ہدایت. ایز فار ایز عقائد آر کنسرنڈ، قرآن پاک از اے پرفیکٹ بک. یہ بعض لوگ حدیث کی حجیت بیان کرتے ہیں، قرآن کی توہین کر جاتے ہیں، جی دیکھو جی قرآن اس طریقے ہی کوئی نہیں نماز کا. معاذ اللہ، استغفر اللہ، یہ ٹاپک نہیں ہے قرآن کا. فزکس کی کتاب میں اتنی میتھمیٹکس ہوگی جتنی ضرورت ہوگی، باقی ڈیٹیل کے لیے آپ کو میتھ لانا سے پڑھنی ہوگی. یہ ہدایت کی کتاب ہے، اس میں ہدایت کے اصول بیان کیے گئے ہیں. یہ شریعت کی ڈیٹیل اس طرح کتاب نہیں ہے، ورنہ تو بہت موٹی کتاب ہو جاتی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بیان القرآن کی شکل میں رکھا. تو قرآن پاک کا یہ نقص نہیں ہے، قرآن کا مرکزی ٹاپک ہی عقائد کی اصلاح ہے. تو 5 نمازوں کے اوقات، ان کا طریقہ کار کیا ہوگا، یہ نہیں ہے قرآن پاک میں. اس کی مین ارکان ہے لیکن ان کی ترتیب کوئی نہیں موجود. حج کا ذکر آیا کہ طواف کرو، اس کے بعد صفا مروہ کی سعی کا ذکر آیا، لیکن کوئی ذکر نہیں ہے کہ کتنے طواف کے چکر لگانے، سعی میں کتنی دفعہ پھیرے لگانے. نکاح اور طلاق کے احکام آئے لیکن ان کی بھی ڈیٹیل نہیں آئی. جمعہ کی اذان کا ذکر آیا کہ جب جمعے کے لیے اذان دی جائے تو مسجد کی طرف دوڑو، اذان کے کلمات نہیں آئے. اب مطلب کوئی پاگل ہی ہوگا جو انکار کرے گا کہ یہ چیزیں کوئی جو ہے وہ خود سے ہی لوگوں نے بنا لی ہوئی ہیں، یہ بیان القرآن میں چیزیں شامل ہیں. بلکہ اسلامی شریعت کا جو بلو پرنٹ ہے وہ سورۃ البقرہ ہے، میں نے بتایا بنیادی خاکہ، اور اس کا کلائمیکس جو ہے وہ سورۃ النساء اور سورہ المائدہ ہے. اور سورۃ المائدہ میں پھر وہ جا کے اینڈ ہوا آیت نمبر 3 میں، الیوم اکملت لکم دینکم
واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن ہم نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے آپ کا دین مکمل کر دیا اور آپ پر اپنی نعمت تمام کر دی اور اسلام کو ایز اے ریلیجن آپ کے لیے پسند کیا۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ تینوں صورتوں میں جو شریعت کے احکام آئے ہیں، سورہ البقرہ، النساء، المائدہ، اس کی ڈیٹیل جو ہے ایک خاص حد تک تو موجود ہے قرآن میں، باقی مزید ڈیٹیل ہمیں قرآن پاک سے نکال کے بتائیں نہیں ہے، اور نہیں قرآن کا نقص نہیں ہے، قرآن ہی نے ہمیں حدیث کی طرف حکم دیا ہے فَاتَّبِعُونِ، اور بیان القرآن اب سن چکے ہیں، لہذا حدیث کو قرآن سے الگ نہ کریں، سنت کو قرآن سے الگ نہ کریں، قرآن وحی مطلوع، حدیث وحی غیر مطلوع، جس کی تلاوت نہیں کی جاتی، لیکن یہ قرآن وحی جلی اور حدیث وحی خفی۔ اشارتاً مجھے یاد آ گیا سورۃ البقرہ کے اندر جو پارہ نمبر 2 کے اندر آتا ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ پچھلے قبلے پر تھے، جو آگے جو کس قبلے پر تھے، بیت المقدس، وہ اللہ ہی کی اجازت سے تھا، تو پورے قرآن میں کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں، تعویل قبلہ کا حکم آیا ہے لیکن پہلے قبلے کا کہیں ذکر قرآن میں نہیں، وہ وہی خفی کے ذریعے بتایا گیا تھا۔ اسی طرح سورۃ النساء میں آیا کہ ہم نے مکے میں حکم دیا تھا کہ اپنے ہاتھوں کو بند رکھو، پیسیو ریزیسٹنس کرو، قتال کے لیے ہاتھ مت کھولو، لیکن پورے قرآن میں کہیں مکی صورت میں نہیں آیا کہ قتال نہ کرو، تو وہی خفی کے ذریعے بتایا، تو وہی خفی کو اللہ تعالیٰ نے انڈورس کیا ہے قرآن میں جگہ جگہ پر الحمدللہ۔ اب آخری جو منکرین حدیث کا وار ہوتا ہے اس کانٹیکسٹ میں ایشو، وہ تین فارم کے اندر آتا ہے، وہ سنت اور حدیث میں پھر فرق کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک فرق تو ہے کہ حدیث ہمارے پاس لکھی ہوئی شکل میں آئی، اس کی پریکٹیکل اپلیکیشن کا نام سنت ہے، ایک اعتبار سے دو الگ چیزیں اور ایک اعتبار سے ایک ہی چیز ہے۔ مسواک کرنا سنت ہے، اور صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ مسواک تمہارے رب کی خوشنودی کا باعث ہے، اس حدیث پر عمل کرنے کا نام سنت ہے، تو حدیث پر عمل کرنے کا نام سنت ہے، اس اعتبار سے یہ ایک چیز ہے۔ لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سنت عملی تواتر سے آئی ہے، عملی تواتر بھی سمجھ لیں، یہ ٹرمنالوجی سمجھانا بہت ضروری ہے، عملی تواتر۔ وہ کہتے ہیں عملی تواتر یہ ہے کہ مسلمان اپنے ماں باپ کو کچھ کام کرتے دیکھتے رہے ہیں، ہمارے ماں باپ اپنے ماں باپ کو اس طریقے سے چین بناتے بناتے پروفٹ تک پہنچ جائے صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ عملاً چیزیں ایک دوسرے کو دیکھا دیکھی جس کو پنجابی میں کہا جاتا ہے، دیکھا دیکھی یہ چل رہی ہیں چیزیں، اس کے لیے کتابیں ہونا ضروری نہیں ہے، اگر کتابیں نہ بھی ہوں تب بھی لوگ دیکھا دیکھی عمل صحیح کریں گے۔ بھائیو کتابیں ہیں تو تب ایک نہیں ہے، کتابیں نہ ہوں تو پھر پتہ نہیں کیا بیڑا غرق ہو جائے، یہ تو کتابوں نے بائنڈ کیا ہوا ہے۔ اس بات کو بھی آپ سمجھ لیں کہ عملی تواتر پہ اگر جاتے ہیں تو ہم بھی عملی تواتر کو مانتے ہیں، اجماع کو ہم حجت مانتے ہیں، قرآن میں ہی سورۃ النساء کی آیت نمبر 115 میں اس کا اشارہ ہے، اور کتنی احادیث ہیں جس پہ مسئلہ نمبر 31 اہل سنت پاک .com پہ 40 منٹ کی گفتگو ہے، اجماع کی حجیت کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ میں نے گفتگو کی ہے، تو اجماع کو ہم مانتے ہیں، اجماع ہی عملی تواتر ہے۔ مثلاً دنیا کی کوئی حدیث کی کتاب نہ ہو تب بھی سارے مسلمان متفق ہیں کہ نمازیں 5 ہیں، جمع کرنے والا مسئلہ الگ ہے، ہم بھی قائل ہیں کبھی کبھار جمع کرنے کے، زہر عصر کو، مغرب اور عشاء کو، لیکن کوانٹٹی 5 ہے، اور اہل تشیع کے ہاں بھی جمع کرنا افضل نہیں ہے، بہتر یہ ہے کہ 5 الگ وقت میں پڑھیں، یہ ان کی اپنی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، لہذا یہ اجماع ہے 5 نمازوں کے اوپر۔ تو عملی تواتر کو ہم بھی مانتے ہیں اجماع کی شکل کے اندر، لیکن جب عملی تواتر میں اختلاف آئے گا پھر تو ہمیں بک کی طرف جانا پڑے گا، ورنہ تو جو انڈیا پاکستان میں پیدا ہوا ہے اس کا عملی تواتر یہ ہے کہ وہ حنفی ہو اور قبروں سے جا کے مانگنا شروع کر دے، یہاں تو اکثر مانگتے ہیں لوگ، بنگلہ دیش میں ہو تو عملی تواتر ہے دیوبندی ہونا، ایران میں ہوں گے تو عملی تواتر جو ہے شیعہ ہونا، اور سعودی عرب میں ہوں گے تو عملی تواتر اہل حدیث ہونا، تو عملی تواتر پہ جائیں گے تو پھر اجماع تو کوئی نہیں ہے، عملی تواتر نہیں بکس کے اوپر جاتے ہیں، تو ورنہ اگر کوئی بکس کو نہیں مانتا پھر ہم پھکی دیتے ہیں، پھکی یہ ہے کہ پھر بھائی عملی تواتر مانا جائے گا تو سعودی عرب کا مانا جائے گا جہاں پر اسلام آیا ہے، یہاں تو دین مختلف ذریعوں سے آیا، دودھ بھینس کے نیچے سے خالص ملتا ہے، گوالوں سے،
گوالے تو پانی بھی ڈال سکتے ہیں. تو بھائیو مکہ مدینے کے اندر اسلام آیا, یہاں تو کوئی لے کے آیا, کبھی بنو امیہ کے لوگ آئے, کبھی بنو عباس کے لوگ آئے, کبھی صوفیہ آئے, ایران کے اندر کچھ شیعہ بکوے فکر کے لوگ چلے گئے, تو اس طریقے سے ہر جگہ مختلف قسم کے رنگ ہمیں نظر آ رہے ہیں. سعودی عرب والے تو صحابہ کی اولاد ہیں, پھر ان کا تواتر دیکھنا چاہیے. حضور کہتے ہیں نہیں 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 یہ تو گمراہ ہے جی, ان کو نہیں ہم نے ماننا. تو ٹھیک ہے بھائی نہیں ماننا تو آ جائے پھر کتابوں کے اوپر, نہیں تو عملی تواتر میں پھکی ہے کہ پھر سعودی عرب کو ہی ماننا پڑے گا. حالانکہ میں بھی اس کا قائل نہیں ہوں, سعودی عرب میں بھی کئی چیزیں غلط ہیں. ہم بک کو ڈکشنری از آلویز اتھارٹی, بٹ کی سپیلنگ بی یو ٹی بٹ ہے, بی او ٹی بٹ ہے, بی اے ٹی بٹ ہے, یہ ڈکشنری بتائے گی, نہ پی ایچ ڈی انگلش بتائے گا, نہ پرائمری اسکول کا بچہ. اگر ایک پرائمری اسکول کا بچہ کہتا ہے بٹ کی سپیلنگ بی یو ٹی بٹ ہے, پی ایچ ڈی انگلش کہتا ہے نہیں بی اے ٹی بٹ ہے, وہ پی ایچ ڈی انگلش کی بات غلط ہوگی, ان کے ڈکشنری سے ٹکرا رہی ہے. اسلام کی ڈکشنری قرآن اور بیان القرآن یعنی سنت ہے. تو ڈکشنری از آلویز اتھارٹی, بک کے اوپر ہی الٹیمیٹلی ہمیں آنا پڑے گا. تو دوسرا پوائنٹ اس میں یہ بھی یاد رکھیں, ایک پوائنٹ تو میں نے یہ ایڈریس کر دیا تواتر والا, دوسرا یہ کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے بھائیو کہ آخری نبی ہو صلی اللہ علیہ وسلم, آخری کتاب ہو, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر, آج تو ہم بڑے وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ سینکڑوں سال کسی انسان سے کلام نہ کرنا ہو, ان کی تعلیمات کو پھینک دیا جائے. ہزاروں کیمرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فٹ تھے صحابہ کی شکل میں. اور بھائیو ڈاکٹر اقبال اور محمد علی جناح کی کتنی باتیں لوگوں نے محفوظ کی ہیں, صحابہ اکرام علیہ رضوان نے نبی کو اتنی اہمیت بھی نہیں دی معاذ اللہ استغفر اللہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں محفوظ نہیں کی ہوں گی. ایسے ہو سکتا ہے؟ یہ عقل کے بھی خلاف ہے. پھر اتنا لمبا سپین آپ کا اعلان نبوت کے بعد 23 سال کا, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگیں بھی لڑی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں حکومت بھی قائم کی, شرعی سزائیں بھی نافذ کی, یہ تمام کی تمام چیزیں ان کی ڈیٹیل اشارتاً تو قرآن میں ہے لیکن ڈیٹیل نہیں ہے, وہ بیان القرآن ہے سنت کے اندر. تیسری بات کہ یہ کہتے ہیں کہ جی پھر اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ حدیثیں لکھی ہوئی شکل میں ہونی چاہیے تو اس کا ثبوت بھی قرآن سے دیں کہ لکھی ہوئی بات کی امپورٹنس ہونی چاہیے بجائے عملی تواتر کے. تو عقلی طور پہ تو ہم بتا چکے, اب نقلی طور پر بھی نقل کیا ہوا بتاتے ہیں. یہ قرآن پاک میں فیصل آیت ہے, فیصلہ کن ڈیسائسو آیت ہے, سورۃ الاحقاف آیت نمبر 4, یہ ایکسپلور کر دے گی ہر چیز, دا موسٹ سمجھے کہ انٹینسو آیت اس ٹاپک کے اوپر یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ کافر جب آپ سے بحث کرتے ہیں تو ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں خطاب کریں, ایتونی بھی کتاب من قبل ہذا, سورۃ الاحقاف آیت نمبر 4, اگر تم میری اس کتاب کو نہیں مانتے تو اس کتاب سے پہلے جو تمہاری اپنی کتابیں موجود ہیں وہی میرے پاس لے آؤ, او اثارت من علم ان کنتم صادقین, یا پھر انبیاء کے کوئی آثار علم کے چلتے آ رہے ہو وہ میرے پاس لے کے آؤ. تو لے کے تو تب ہی آئیں گے جب لکھی ہوئی شکل میں ہوں گے, زبانی تو نہیں لے کے آئیں گے. تو قرآن بھی اشارہ کر رہا ہے دو چیزوں کا, ورنہ کہتا قرآن کہ کتابیں لے آؤ پچھلی تورات انجیل, نہیں, ایتونی بھی کتاب من قبل ہذا او اثارت من علم ان کنتم صادقین, اے کافرو اگر سچے ہو تو کتاب لے کر آؤ یا انبیاء کے آثار علم حدیث لے کر آؤ. بھائی یہ واضح ثبوت ہے علم حدیث کا الحمدللہ. اسی میں نے کہا یہ ڈیسائسو آیت ہے, یہ وہ آیت ہے جس کے بعد میرا دل بھی واقعی مطمئن ہو گیا تھا کہ قرآن اللہ, اور یہ ایک ہی موقع ہے جہاں پر یہ بات ایڈریس ہوئی ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں قرآن پاک کا ایک صفحہ بھی اگر نکال دینا یہ قرآن پاک پرفیکٹ بک نہیں رہے گی, ایک صفحہ بھی پھاڑ دینا یہ کامل بک نہیں رہے گی, اس کا ایک ایک لفظ اہم. یہ بھی دیکھ لیں یہ آیت ایک جگہ پہ آئی ہے, یہ نہ ہوتی تو ہم قرآن سے نہیں دکھا سکتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ سب کچھ قرآن میں رکھا ہوا ہے, لیکن یہ بات مولویوں کو نہیں سمجھ آنی. اس کی وجہ یہ کہ مولوی جو ہے ان کا کام صرف مسلمانوں کو لڑانا ہے اور ایک دوسرے کا پروپوگنڈا, ان کا کام یہ ہے کہ مسلمان کہنا تمہیں ٹی بی ہوگی, تمہیں ٹی بی ہوگی, تمہیں ٹی بی ہوگی, ٹی بی کو ذہن میں رکھ کے اس مسلمان کا علاج کرنا, یہ ان کا مقصد نہیں ہے پروپوگنڈا کرنا. الا ماشاء اللہ, ساروں کی نہیں میں بات کرتا, جو اہل حق ہے ان کی جوتیوں کی خاک میری آنکھوں کا سرما, ان کی بات نہیں میں کر رہا, لیکن اکثریت ایسے ہی ہے. اور دوسری یہ آیت الحمدللہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ لکھے ہوئے علم کی قدر ہے,
اور بھائی اللہ تعالیٰ یہ بتا رہا ہے آج پوری دنیا نے لرن کر لیا. دیکھیں ذرا گوگل کے اوپر آپ سرچ کر کے ایک لفظ لکھیں, لاکھوں ملینز کی تعداد میں صفحے کھل جاتے ہیں لکھی بھی فارم میں. لوگ کتابیں لکھ لکھ کر چیزوں کو سیو کر رہے ہیں. دنیا یہ پریکٹیکلی یہ چیز لرن کر لی ہے کہ علم کو لکھ کر قید کرو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پہلی پانچ آیات نازل ہوئی تھی یہ بھی امت کا اجماع اور عملی تواتر ہے کہ یہی پانچ آیات تھی. سورہ علق کی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم. وہ ہے اللہ عزت والا جس نے انسان کو قلم کے ذریعے سکھایا, قلم کے ذریعے لکھا ہوا. عملی تواتر نہیں, صرف زبانی کلامی سن سنا کے سننی نہیں, لکھ پڑھ کے سننی. سن سنا کے سننی نہیں, وہ تو سننی ہو جائیں گے پھر, پڑھ پڑھ لکھ کر سننی. وہ والا اہل سنت کا منہج, اہل سنت فرقہ نہیں, اہل سنت اصحاب الحدیث کا منہج. علم الانسان ما لم یعلم, اور انسان کو وہ کچھ سکھا دیا جو کچھ وہ نہیں جانتا تھا قلم کے ذریعے. یہ ہے طاقت, پین پین کے ذریعے اللہ نے سکھایا ہے. الحمدللہ ہمارا بھی جو بیان القرآن علم حدیث ہے وہ قلم کے ذریعے لکھی ہوئی حالت میں ٹرانسفر ہوا ہے. اب آتے ہیں ہم کنکلوژن کی طرف. پانچ چھ منٹ کے اندر آج کی ہماری گفتگو انشاءاللہ تعالی مکمل ہو جائے گی, باقی گفتگو انشاءاللہ اگلی دفعہ کریں گے. اب یہ کنکلوڈنگ گفتگو ہے اس حوالے سے کہ یہ سمجھ لیں کہ اب پینڈولم کی دو ایکسٹریمز ہیں. ایک ایکسٹریم ان لوگوں کی ہے جو ہر حدیث پر, چاہے وہ ضعیف الاسناد ہو یا من گھڑت سند والی ہو. اب اس میں بھی چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ یہ حدیث کو ضعیف کہہ دیا, میں اسی لیے لفظ استعمال کر رہا ہوں ضعیف الاسناد, جس کی سند ضعیف ہے. تو اگر عموم میں کوئی ضعیف حدیث بھی بیان کر لے لفظ تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے, بال کی کھال نہیں اتارنی چاہیے. تو ضعیف الاسناد احادیث اور من گھڑت احادیث جو کتابوں میں آ گئیں, بلکہ صوفیاء کی کتابوں میں جو قصہ کہانیاں بھی آئیں, وہ انشاءاللہ میں اگلی دفعہ بتاؤں گا کہ اگر ان حدیثوں کو اور ان واقعات کو ہم مان لیں تو ہمارا ایمان ہی برباد ہو جائے, وہ واضح طور پر قرآن اور حدیث کے خلاف ہے. اور آج یہ میرا جملہ آپ یاد رکھیں, یہ منکرین حدیث جس طرح ناسبیوں کی پیداوار ہیں اور یزیدیوں کے یہ وجہ سے یہ لوگ جو ہیں پروموٹ ہوئے ہیں, بالکل اسی طریقے سے یہ جو لوگ ہر من گھڑت واقعے اور قصہ کہانی اور ضعیف حدیثوں کے اوپر چلتے ہیں, یہ بھی سبب بنے ہیں منکرین حدیث بننے کا. وہ بیچارے صحیح پیٹتے ہیں کہ جی یہ تو واضح قرآن کے خلاف ہے, آپ ایسی ایسی حدیثیں بیان کر رہے ہو جو قرآن سے واضح ٹکراتی ہیں. ہم بھی مانتے ہیں بھائی جو قرآن سے واضح حدیث ٹکراتی ہو, واقعی ٹکراتی ہو, آپ کے کہنے پر نہ ٹکراتی ہو, ہم نہیں مانتے اس کو. اچھا اب بعض لوگ یہ پروپیگنڈا, جب ہم صحیح حدیث صحیح حدیث, وہ تو آپ کو اگلی دفعہ پتا چلے گا یہ بھائی راگ ہم نہیں الاپ رہے. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے 1200 سال پہلے مسلم کے مقدمہ لکھ دیا ہے, 100 روایتیں اس کے اندر لے کے آئے ہیں, وہ صحیح مسلم کا حصہ ہے. وہی باتیں کرتے ہیں جو آج ہم کر رہے ہیں, لوگ ہمیں کہتے ہیں گمراہ ہو گئے ہیں, یہ حدیث نو ضعیف کہہ دیتے ہیں. تو امام مسلم نے جو کچھ کیا نا وہ میں انشاءاللہ اگلی دفعہ پورا مقدمہ یہاں بیان کروں گا. تو پہلے امام مسلم کو فتوی کی زد میں لایا جائے گا, معاذ اللہ استغفر اللہ. تو ایسی بات نہیں ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ضعیف حدیث کی رٹ نے لوگوں کو منکرین حدیث بنا دیا ہے. اب جن کو حدیثیں نہیں نا ملتی کتاب و سنت کے منج والے لوگوں کے خلاف, اب واضح ہے کہ تمام حدیثوں کے اندر, چاہے بخاری اور مسلم ہو یا کوئی اور حدیثیں, نماز گائے کی طریقہ ہے. اب یہاں اکثریت اس طریقے میں نماز پڑھ رہی ہے جو اس کے خلاف ہے, اب ان کو حدیثیں نہیں نا ملتی. تو یہ کہتے ہیں جی دیکھیں جی یہ ہماری حدیثوں کو ضعیف کہہ دیتے ہیں. بھائی آپ کی حدیثوں کو ہم نے نہیں ضعیف کہا ہوا, محدثین نے کہا ہوا ہے. ہم کون ہوتے ہیں ضعیف کہنے والے؟ وہ آج سے 1200 سال پہلے لوگ فیصلہ کر گئے ہیں راویوں کا, جن کو آپ بھی مانتے ہیں. تو کہتے ہیں جی انہوں نے ضعیف حدیث کی رٹ لگا کے لوگوں کو منکرین حدیث بنا دیا ہے. یہ ہم پر الزام لگاتے ہیں, اہل السنہ پر, اصحاب الحدیث پر. جبکہ میرا آپ جملہ یہ یاد رکھیں کہ بیسیکلی انہوں نے لوگوں کو منکرین حدیث بنایا. ایسی ایسی من گھڑت حدیثیں بیان کی, ایسے ایسے ضعیف قصے کہانی بیان کیے جو قرآن سے واضح ٹکرا رہے ہیں. کشف المحجوب کے اندر صحاب اور سکر کی بحث کے اندر یہ واقعہ بھی لکھ دیا, اور ان کا بھی کیا قصور تفسیر طبری میں لکھا ہوا ہے, پہلے 300 سال کی تفسیر جس میں یہ من گھڑت روایت لکھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زید بن حارثہ کی بیوی آپ کو پسند آ گئی تو اللہ نے زید بن حارثہ کے دل میں اس کی نفرت ڈال دی, اور بعد میں حضور نے خود سیدہ زینب کے ساتھ شادی کر لی. معاذ اللہ استغفر اللہ. وہ تو صحیح کہتے ہیں, قرآن کہہ رہا ہے ما ضل صاحبکم وما غوا,
نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بہکے ہیں نہ کبھی بہرا چلے ہیں. بخاری اور مسلم کہہ رہی ہے, ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کنواری لڑکیوں سے زیادہ شرم و حیا تھی. تو ہم تو اس کو جوتے کی نوک پہ رکھیں گے اس روایت کو, کشف المحجوب کی اور تفسیر تبری کی. تو ان روایتوں نے منکرین حدیث کھڑے کیے ہیں. صحیح حدیث کا فرق اور ضعیف حدیث کا فرق اگر یہ لوگ کرتے آتے آج لوگ منکرین حدیث نہ ہوتے. ان کی پیداوار, اب یہ پینڈولم کی ایک ایکسٹریم ہو گئی منکرین حدیث. یہ والے وہ لوگ جو صرف وہ ہر طرح کی حدیث کو, ضعیف قصے کہانیوں کو مانتے ہیں. دوسری طرف منکرین حدیث ہے, آخری پتا جو وہ پھینکتے ہیں نا جی, جس کے اوپر خاموش کرانے کی کوشش کرتے ہیں اہل السنہ کو, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہاں حدیثیں ہم مانتے ہیں. اب الحمدللہ یہ بہت چینج ہو چکے ہیں. منکرین حدیث کہتے ہیں ہم حدیثیں مانتے ہیں لیکن قرآن کے خلاف نہیں ہونی چاہیے. صدقے تھی ماں سر آنکھوں میں آپ کی بات, ہم بھی اس قرآن سے زیادہ کسی کتاب کو معزز نہیں سمجھتے الحمدللہ. یہ تو ہماری جان ہے, ہماری ٹیکسٹ بک ہے, لیکن آپ کے کہنے کے اوپر ہم کسی حدیث کو قرآن کے خلاف مان لیں گے؟ اس طریقے پہ تو آپ قرآن کی آیات بھی قرآن کے خلاف نکال کے دکھائیں گے تو تاویل کریں گے ہم. ہاں ایسی باطل تاویل نہیں کریں گے جو واضح قرآن کے خلاف. مثلا قرآن میں آ گیا ایاک نعبد و ایاک نستعین, تو اب میں یا علی مدد ثابت کرنے کی کوشش کروں اس میں سے, یا شیخ عبد القادر جیلانی مدد, تو ایسی باطل تاویل تو نہیں مانی جائے گی. دوسرا ان میں عوام الناس نے, ان کے جو علماء ہیں نا, وہ علمی خیانت کیا کرتے ہیں منکرین حدیث کے, آدھی حدیثیں بیان کرتے ہیں آدھی. مقصد کیا ہے؟ لوگوں کو حدیث سے متنفر کروانا. ایک مثال میں اس میں پیش کر دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں جی صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیض کی حالت میں بھی اپنی بیویوں کے ساتھ مباشرت کرتے تھے. وہ کہتے ہیں قرآن میں لکھا ہوا ہے سورۃ البقرہ میں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم فرمایا جا رہا ہے کہ جب بیویاں جو ہیں وہ حیض کی حالت میں ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پوری امت کو, کہ عورتوں پر جب حیض کے دن ہوں, پیریڈز ہوں ان کے, ان سے الگ رہو, ان کے ساتھ صحبت نہ کرو. الگ سے مراد نہیں کہ ان کو گھر سے نکال دو, الگ سے مراد ہے صحبت نہیں کرنی. وہ کہتے ہیں قرآن کے خلاف ہے. ہم کہتے ہیں جی بالکل قرآن کے خلاف ہے, ہم نہیں مانتے. لیکن بھائی یہ پوری حدیث تو پڑھیں, بد نیتی پر کیوں مبنی ہے آپ کا یہ معاملہ؟ یہ پوری حدیث اس طرح ہے کہ صحیح بخاری اور مسلم میں یہ الفاظ ہیں, پھر اس کے بعد سیدہ عائشہ فرماتی ہیں, بخاری اور مسلم دونوں کی متفق علیہ حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کبھی بھی اپنی کسی بیوی کے ساتھ حیض کی حالت میں صحبت کرنی ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کو حکم دیتے تھے کہ وہ ناف سے لے کر گھٹنوں کے نیچے تک ایک مضبوط کپڑے سے آزار باندھ لیں اور پھر باقی جسم کے ساتھ مباشرت کرتے تھے. یعنی پریکٹیکلی صحبت نہیں ہوتی تھی, وہ جس کو انٹر کورس کہتے ہیں وہ نہیں ہوتا تھا, صرف اپنے ساتھ لٹاتے تھے اور اس طریقے سے صحبت کرتے تھے کپڑے سے باندھ کر. شکر الحمدللہ امہات المومنین پر اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں کہ جنہوں نے یہ بات بتا کے مسئلہ ہی حل کر دیا کہ حیض کے دنوں پر ہندوانہ رسم اور اس طریقے سے جو غلط نظریات والے لوگ ہیں ان کے پیچھے چلتے ہوئے بیویوں کو نکالنا دیا جائے کہ بیوی پلید ہو گیا, بچے کو دودھ نہیں پلا سکتی. مجھے بھی کئی بار فون آ رہے ہوتے ہیں اور بھائی مومن کبھی بھی پلید نہیں ہوتا, یہ حکمی نجاست ہے, حقیقی نہیں ہے حکمی ہے. وضو غسل کا ٹوٹ جانا حکمی نجاست ہے, مومن کبھی پلید نہیں ہوتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیض کی حالت میں بھی اپنی بیویوں کو سال لٹاتے بلکہ مباشرت کرتے, اور مباشرت سے مراد یہ ہے کہ وہ پریکٹیکلی وہ صحبت نہیں صرف باقی جسم کے ساتھ, یہ بھی الفاظ میں موجود ہے. تو امہات المومنین نے یہاں تک, اب مجھے بتائیں کتنی بد دیانتی ہے اس کو کہنا قرآن کے خلاف, آدھی بات بیان کر کے. تو اس پہ شیخ زبیر علی زئی صاحب ایک اہل حدیث محقق ہیں اور ایک نیوٹرل قسم کے اہل حدیث ہیں, انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے صحیح بخاری پر اعتراضات کا تحقیقی جائزہ. وہ کتاب اگر آپ مکتبہ اسلامیہ کی چھپی ہوئی لیں تو اس میں کافی زیادہ الحمدللہ مواد موجود ہے علمی اعتبار سے. اب آخری ایک اعتراض ہے جو دو تین منٹ میں بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں, لیکن وہاں میں سسپنس چھوڑ دوں گا تاکہ اگلی دفعہ بھی ہماری حاضری اتنی ماشاءاللہ تعداد میں ہو. اور وہ حدیث ہے, وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے حدیثیں بھی مان لی آپ کے کہنے پر, حدیثیں تو 200 سال بعد لکھی گئیں. اس کا بھی انشاءاللہ اگلی دفعہ میں جواب دوں گا کہ 200 سال بعد لکھی گئیں یا اسی وقت لکھی گئیں. تو آپ کے کہنے پہ ہم حدیث مانتے ہیں, لیکن ایک حدیث ہے جو ہمارے گلے میں اٹک جاتی ہے, وہ صحیح مسلم کتاب الزہد چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7510 نمبر حدیث, کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ جس کسی نے تم میں سے قرآن کے علاوہ میری کوئی بھی بات لکھی ہوئی ہے اس کو مٹا دے.
بس قرآن میری طرف سے لکھے اور کوئی بات میری نہ لکھے, یہ صحیح مسلم میں ہے. اس کا جواب کیا ہے انشاءاللہ اگلی دفعہ, یہ سسپنس رہنا چاہیے. تو یہ ایک بہت بڑی کڑوی گولی ہے, اس کا جواب کیا ہے. یہ حدیث تو الحمدللہ ٹھیک ہے, ہمارا اتفاق ہے کہ بخاری اور مسلم کی تمام متصل الاسناد مرفوع احادیث قطعی صحت ہے, اس پر اجماع ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی نے بھی حجت اللہ البالغہ میں نقل کیا ہے. یہاں پر ہی ہم انشاءاللہ سسپنس چھوڑتے ہیں, اگلی دفعہ ہماری گفتگو ہوگی دوسرے اہم ٹاپک کے اوپر. اور وہ کیا تھا ٹاپک؟ کہ ضعیف احادیث اور من گھڑت احادیث کا فتنہ. لیکن اس میں میں شروع کروں گا پھر انشاءاللہ تعالی اس حدیث کے جواب سے, اور حدیث لکھنے کا ثبوت کیا ہے اس زمانے سے. اس کے بعد پانچ بڑی مثالیں انشاءاللہ میں دوں گا کہ من گھڑت اور ضعیف احادیث جو حدیث کی کتابوں میں ہے, کہ وہ میں حدیثیں آپ کو سناؤں گا, آپ توبہ استغفار کہیں گے کہ یہ حدیث نہیں ہو سکتی. اور وہ حدیثیں ہماری کتابوں میں, اگر ہم صحیح ضعیف کا فرق نہ کریں تو یہ ان لوگوں کے لیے پھکی ہے کہ بےمان ہو جائے گا جو بندہ ان حدیثوں کو ماننے گا, ان میں نبی علیہ وسلم کی اتنی توہین موجود ہوگی. معاذ اللہ, استغفر اللہ. تو ضعیف اور صحیح کا فرق, یہ اس کو الزامی جواب کہتے ہیں, جس کو پنجابی میں پھکی کہتے ہیں, وہ پھر یہ ہوگا پانچ مثالوں سے. اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ میں صحیح مسلم کا مقدمہ بیان کروں گا ڈیٹیل کے ساتھ, اس کا اوور ویو کرواؤں گا. پھر ان شاء اللہ تعالیٰ احادیث کی کتابیں, ان کا تعارف کہ صحیح احادیث کی کتابیں کون سی ہیں. اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالی جن کتابوں پر اتفاق ہے ان کا بھی انشاءاللہ ان کے مصنفین کا مؤلفین کا تعارف بھی کروایا جائے گا. تو آج یہ حصہ ہمارا مکمل ہوا. پہلا حصہ کیا تھا؟ کہ منکرین حدیث کے دلائل کا تحقیقی جائزہ, ان کے فتنے کا تحقیقی جائزہ. اب دوسرا حصہ ہوگا ضعیف اور من گھڑت احادیث کے فتنے کا تحقیقی جائزہ. اسی سورۃ النساء آیت نمبر 150 سے لے کر 152 تک انشاءاللہ اگلی دفعہ پھر گفتگو ہوگی ایک گھنٹے کی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر کوئی غلط بات میرے منہ سے نکل گئی جذبات میں تو ہمارے دلوں سے معاف کر دے اور ہمیں معاف بھی کر دے. محفل سے اٹھنے کی دعا, سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین.